बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं नॉलेज टू ऑल यूट्यूब चैनल। दोस्तों कुरान पाक में बयान होने वाले वाक़यात पर मुश्तमिल हमने वीडियोज़ का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है अजाइबुल कुरान के नाम से। आज की ये वीडियो भी इसी सिलसिले की ही एक वीडियो है, जिसमें हम कुरान पाक में बयान होने वाले एक बहुत ही खूबसूरत, दिलचस्प और सबक आमूज़ वाक़ये का ज़िक्र करेंगे, जिसको अल्लाह ताला ने सूरतुल कहफ में कुरान पाक की ज़ीनत बनाया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने और इस पर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। दोस्तों आप सबसे गुज़ारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफ़िकेशन आपको मिल सके। दोस्तों वाक़या कुछ यूँ है कि जब फ़िरौन अपने लश्कर के साथ दरियाए नील में गरक हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में कुछ करार नसीब हुआ, तो एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मुकालमा किया, जो कि बहुत ही दिलचस्प मुकालमा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि या अल्लाह, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा महबूब तुम्हें कौन है? तो अल्लाह ताला ने इरशाद फ़रमाया, जो मेरा ज़िक्र करता है और मुझे कभी भी फ़रामोश नहीं करता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि सबसे बेहतर ज़िक्र करने वाला कौन है? अल्लाह ताला ने इरशाद फ़रमाया, जो हक़ के साथ फ़ैसला करे और कभी भी ख्वाहिश नफ़सानी की पैरवी ना करे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है? तो अल्लाह ताला ने इरशाद फ़रमाया, जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे, ताकि इस तरह इसे कोई एक ऐसी बात मिल जाए जो इसे हिदायत की तरफ रहनुमाई करे या इसको हलाकत से बचा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि अगर तेरे बंदों में कोई मुझसे ज़्यादा इल्म वाला है तो मुझे बता दें। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फ़रमाया, ख़िज़र तुमसे ज़्यादा इल्म वाले हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फ़रमाया, मैं उन्हें कहाँ तलाश करूँ? तो अल्लाह ताला ने इरशाद फ़रमाया कि साहिल समंदर पर चट्टान के पास उनको तलाश करें। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूँगा? तो अल्लाह ताला ने इरशाद फ़रमाया, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफ़र करो, जहाँ वो मछली गुम हो जाए, बस वहीं खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। तो इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने एक खादिम हज़रत यूशा बिन नून को अपने साथ रफ़ीक़े सफ़र बनाया और मजमा अल बहरैन का सफ़र फरमाया। ये सारा सफ़र जिसका हम ज़िक्र करेंगे, इसको मजमा अल बहरैन के नाम से याद किया जाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते-चलते जब बहुत ही दूर पहुँचे, तो एक जगह जाकर उनको नींद आना शुरू हो गई, तो आप वहाँ सो गए। इसी जगह मछली टोकरी में से निकली और तड़प कर समंदर में कूद गई। जिस जगह ये पानी में डूबी, वहाँ पानी में एक सुराख बन गया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब नींद से बेदार हुए, तो बेदार होकर फिर से चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक़्त हुआ, तो आपने अपने शागिर्द हज़रत यूशा बिन नून से मछली तलब फ़रमाई। तो उन्होंने अर्ज़ किया कि जब आप चट्टान के पास सो गए थे, तो मछली तो कूद कर समंदर में चली गई और मैं आपको बताना भी भूल गया। तो आपने फ़रमाया कि हमें तो उसी जगह की ही तलाश थी। बहरहाल आप वापस अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उसी जगह पर पहुँचे, जहाँ हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की जगह बताई गई थी। वहाँ पहुँचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुज़ुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया, तो उन्होंने बहुत ही तअज्जुब के साथ फ़रमाया कि इस ज़मीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए? फिर तो उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि मैं मूसा हूँ। तो हज़रत ख़िज़र ने दरियाफ़्त किया कि कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि जी हाँ, मैं वही मूसा हूँ। तो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मूसा, अल्लाह ताला ने मुझे एक ऐसा इल्म अता किया है जिसको आप नहीं जानते और आपको एक ऐसा इल्म अता किया है जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि ए ख़िज़र, क्या आप मुझे इस बात की इजाज़त दे सकते हैं कि मैं आपके पीछे-पीछे चलूँ, ताकि अल्लाह ताला ने आपको जो इल्म अता किया है, आप कुछ मुझे तालीम फ़रमा दें? तो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि आप मेरे साथ हरगिज़ सब्र नहीं कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि मैं इंशाअल्लाह सब्र करूँगा और हरगिज़ कभी भी कोई नाफ़रमानी नहीं करूँगा।
تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ شرط یہ ہے کہ آپ مجھ سے کسی بات کے متعلق کوئی سوال نہیں کریں گے یہاں تک کہ میں آپ کو خود نہ بتا دوں۔ غرض اسی عہد کے ساتھ حضرت خضر علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور یوشع بن نون نے اپنے سفر کا آغاز کیا اور سمندر کے کنارے چلتے چلتے ایک جگہ پر پہنچے تو ایک کشتی پر نظر پڑی۔ اس کشتی میں یہ تینوں صاحبان سوار ہو گئے تو کشتی والے نے ان سے کرایہ تک نہیں مانگا۔ جب کشتی دوسرے کنارے پر پہنچی تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے جھولے میں سے کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہیں کر سکے اور حضرت خضر علیہ السلام سے عرض کر بیٹھے یا خرقتها لتغرق اہلها لقد جئت شیئا امرا، کیا آپ نے ایک کشتی پھاڑ دی جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ کشتی والے غرق ہو جائیں گے؟ یہ آپ نے بہت برا کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا، کیا میں نے آپ سے یہ نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز ہرگز صبر نہیں کر سکیں گے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بھول پر میری گرفت نہ کریں اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیں۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے کو چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کا گلا دبایا اور اس کو زمین پر پٹخ کر قتل کر دیا۔ یہ ہوش ربا اور خونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر سے صبر نہیں کر سکے اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے عرض کیا، کیا قتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس، کیا آپ نے ایک ستھری جان بغیر کسی جان کے بدلے قتل کر ڈالی؟ لقد جئت شیئا نکرا، بلا شبہ آپ نے بہت ہی برا کام کر ڈالا ہے۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے پھر یہی جواب دیا، قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا، کیا میں نے آپ سے نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ رہ کر ہرگز صبر نہیں کر سکیں گے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اب اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ بھی پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ نے اب میری طرف سے آپ کا کوئی عذر بھی جو ہے وہ باقی نہیں رہا۔ پھر اس کے بعد ان حضرات نے ساتھ ساتھ چلنا شروع کیا یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہیں کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی ہوئی دیوار کو پایا تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس میں عزم پڑھ کر اس دیوار کو سیدھا کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی، تو آپ کو غصہ آ گیا جس کو آپ برداشت نہیں کر سکے اور یہ فرمایا کہ لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، اگر آپ چاہتے تو اس کام کی مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان صرف جدائی ہے، اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہیں کر سکے تھے ان کا راز میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ سنیے، پہلا جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مسکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کیا کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہتا تھا جو صحیح سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیتا تھا اور عیبدار کشتیوں کو چھوڑ دیتا تھا، تو میں نے قصداً اس کا ایک تختہ نکال دیا اور اس کشتی کو عیبدار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رہے۔ دوسرا، جس لڑکے کو میں نے قتل کیا اس کے والدین بہت ہی نیک اور صالح تھے، اور یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا، اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کیا کرتے تھے۔ تو مجھے یہ خوف و خطرہ نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے میں اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور تیسرا، جو گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کیا اس کے سیدھا کرنے کا راز یہ تھا کہ یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک نہایت ہی صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے آپ کے پروردگار نے یہ چاہا کہ یہ دونوں یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اس لیے
ابھی میں نے اس دیوار کو گرنے سے روک دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے، اور اے موسیٰ آپ یقین اور اطمینان کر لیں کہ میں نے جو کچھ بھی کیا اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس لوٹ آئے۔ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ نمبر 18 سورۃ الکہف کے اندر آیت نمبر 60 سے لے کر آیت نمبر 82 تک، یعنی 13 آیتیں مفصل طریقے سے اس واقعے کو بیان کیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں۔ تو ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔